جمعہ کے دن کرنے والے اعمال، کثرت سے درود شریف پڑھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کا دن تمہارے تمام دنوں میں سب سے افضل دن ہے، اس دن تم مجھ پر بکثرت درود بھیجو، اس لیے کہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے۔ جو مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے گا، اللہ اس پر 10 دفعہ درود بھیجے گا اور اس کی 10 خطائیں معاف کرے گا اور اس کے 10 درجے بلند کرے گا۔ سورہ کہف کی تلاوت کیجیے۔ جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے گا، اس کے لیے اس کے قدم سے آسمان تک نور ہوگا جو قیامت کے دن روشن ہوگا، اور 2 جمعہ کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا، آئندہ جمعہ تک اس کے لیے ایک خاص نور کی روشنی رہے گی۔ جمعہ کی نماز کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ پڑھ لیجئے۔ پڑھنے والے کے 1 لاکھ اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ معاف ہوں گے۔ جمعہ کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص، 7 مرتبہ سورہ فلق اور 7 مرتبہ سورہ ناس پڑھ لیجئے۔ اگلے جمعہ تک ہر قسم کی برائی سے اللہ حفاظت کرے گا۔